अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज। दोस्तों, मैं हूं कैसर अली और आप अक्सर मेरी स्क्रीन रिकॉर्डेड वीडियोस देखते रहते हैं। तो कौमी बचत के हवाले से प्रॉफिट रेट्स आपको पता है 26 जनवरी को चेंज हो चुके हैं। तो अब जो ज़्यादातर लोगों के सवालात हैं कि क्या रेगुलर इनकम का प्रॉफिट फिर से कम हुआ है तो हमें मूव करना चाहिए सीसा की तरफ या नहीं, या इसके अलावा जो नए सरमायाकार आ रहे हैं उनको कौन सी ऐसी बचत स्कीम है जो इस वक्त सूटेबल है जिसमें वो इन्वेस्ट करें तो उनको अच्छा मुनाफा मिल सकता है। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपको डिसाइड करना चाहिए कि आपने कौन सी बचत स्कीम में इन्वेस्ट करना है। अभी मैं यहाँ पे एक हवाले के तौर पे आपको बताता चलूँ कि मेरे साथ ओवरसीज़ से काफ़ी सारे पाकिस्तानी रब्ता करते हैं जो ओवरसीज़ चले जाते हैं, और जब उनकी जो बचत स्कीमें हैं या सर्टिफिकेट्स हैं या अकाउंट्स हैं जिनमें भी उनकी इन्वेस्टमेंट होती है वो मैच्योर हो जाती है तो वो वहाँ पे जाके पैसे नहीं निकाल सकते। तो उनके लिए ये बड़ा मसला बन जाता है। फिर उनको पावर ऑफ अटर्नी बनवाना पड़ता है, कोई ऐसा बंदा ढूंढना पड़ता है कि जो उनके लिए पैसे निकाल सके। तो फिर इन सब चीज़ों के लिए जो ऐसा कोई बंदा होना चाहिए जो काबिल एतमाद हो। तो पाकिस्तान में आपको पता है कि आजकल बहुत मुश्किल है पैसे के मामले में। जो लोग ओवरसीज़ में बैठे हुए हैं यहाँ पे ट्रस्ट करें और वो फिर यहाँ पे किसी को पावर ऑफ अटर्नी दें और वो पैसे निकाल के भेजेंगे या नहीं भेजेंगे, ये तो अब देखें बंदे के ईमान पे बात होती है। बहरहाल जिन लोगों की अपनी फैमिलीज़ होती हैं उनके लिए मुश्किल नहीं होता। लेकिन यहाँ पे ये मेंशन करने का असल जो मकसद है वो ये है कि आप लोग सबसे पहले ये देखें कि आपको कौमी बचत की कौन सी स्कीम जो है वो सूट करती है। अब पाकिस्तान में अगर आप रहते हैं तो किसी भी बचत स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन ओवरसीज़ में अगर आप रहते हैं और आप किसी 3 महीने वाली स्कीम या 6 महीने वाली जैसे शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट है उसका मुनाफा अच्छा है तो आप उसमें इन्वेस्ट कर लेते हैं। तो 6 महीने बाद या साल बाद जैसे भी आपने उसको चूज़ किया है वो मेच्योर हो जाएगा और उसके बाद वो ऑटोमेटिक री इन्वेस्ट नहीं होता। उसमें ये होता है कि आपके जो पैसे हैं वो फारिग पड़े रहते हैं। कौमी बचत बाद वाले अरसे के ऊपर आपको प्रॉफिट नहीं देता। या फिर ऐसे होता है कि आप वहाँ से आ नहीं सकते किसी न किसी वजह से, मेडिकल के इशू होते हैं। सीनियर सिटीजन जो हैं, काफ़ी सारी ऐसी मुझे मेल्स आती हैं, रब्ता करते हैं लोग, तो उनके इश्यूज़ ये होते हैं कि वो ट्रैवल नहीं कर सकते और उनका यहाँ पे कोई जानने वाला भी नहीं होता, मतलब कि ऐसा कोई जिसके ऊपर वो ट्रस्ट करें या कोई बंदा ऐसा हो जो पैसे निकाल के उनको भेज सके, तो उनके लिए मसला बन जाता है। तो इस सिनेरियो में आपको चाहिए कि सबसे पहले आप डिसाइड करें कौन सी आपने बचत स्कीम को चूज़ करना है। और जब चूज़ कर रहे हो तो उनमें से एक जो सबसे अहम पॉइंट है वो ये है कि आपने जिस भी बचत स्कीम में इन्वेस्ट करना है उसमें से अगर आपको पहले पैसे निकालने की ज़रूरत पड़ जाती है, इमरजेंसी पैसा एक चीज़ ऐसी है आपको कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है उसकी, तो आपने निकालने हैं तो कहीं उनके ऊपर कोई पाबंदी तो नहीं है, फ़ीस तो नहीं है या किसी किस्म की कोई कटौती तो नहीं है। ये चीज़ें आपने सबसे पहले देखनी है। फिर उसके बाद आपने देखनी है अपनी सूटेबल जो आपको स्कीम सूट करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल जो बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट है सबसे बेहतरीन और सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो सर्टिफिकेट स्कीम या सेविंग स्कीम है। तो अब इसमें सब लोग तो क्वालिफाई नहीं करते, उसमें सिर्फ बेवा ख़वातीन, माज़ूर अफराद, या अगर किसी के खुदा न खास्ता माज़ूर बच्चे हैं वो लोग, या फिर 60 साल प्लस के जो बुज़ुर्ग शहरी हैं वो उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इस क्राइटेरिया पे सब लोग तो पूरे नहीं उतरते या सब लोगों के लिए वो स्कीम नहीं। उसके बाद सेकंड ऑप्शन आपके पास कौन सी बचती है, ये चीज़ है। हाँ, इसमें एक चीज़ और आपको बताता चलूँ, काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो अपने वालदैन के नाम पे इन्वेस्ट कर लेते हैं या किसी अज़ीज़ बुज़ुर्ग के नाम पे इन्वेस्ट कर लेते हैं। तो क्या होता है किसी एक बच्चे की अगर वो पेमेंट है तो देखें ज़िंदगी मौत अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से सबके लिए है। तो अगर वो डेथ हो जाती है, जो इन्वेस्टर होता है उसकी डेथ हो जाती है, तो उसके जो बच्चे हैं बाद में वो सारे पैसे उनको डिवाइड हो जाते हैं। किसी एक के पैसे होते हैं वो सब में डिवाइड हो जाते हैं। अब मोस्टली तो लोग अच्छे हैं, यानी इसमें कोई मसला नहीं होता, जिसके पैसे होते हैं उसको बहन भाई दे देते हैं। लेकिन सम केसेस में ऐसा होता है कि बहन भाइयों में भी सिस्टम नहीं होता सही, तो वो फिर बाद में मसला बना होता है। दूसरे बहन भाई जाके कोर्ट में क्लेम करते हैं या इसलिए। तो फिर कौमी बचत ने इस सब से बचने के लिए अब जो है वो सिस्टम एक बना दिया कि नॉमिनी को पैसे नहीं मिलते। ओवरऑल जो भी उनकी यानी जितनी भी औलाद होगी
سب میں تقسیم ہوں گے، جو بھی ان کے جانشین ہوں گے سب میں تقسیم ہوں گے۔ تو اس کے لیے پھر وہ نادرا کی طرف سے آپ کو ایک سرٹیفکیٹ لینا پڑے گا، اور ایف آر سی میں جو مینشن ہوں گے پھر جو ان کے ایسٹس ہوں گے سب پہ ڈیوائیڈ کر دیے جاتے ہیں۔ اس طرح سے ایک سین بنتا ہے۔ تو یہ چیزیں بھی آپ نے دیکھنی ہیں۔ اگر آپ کسی کے نام پہ انویسٹ کر رہے ہیں تو یہ نہ ہو کہ آپ کسی اور کے نام پہ انویسٹ کریں اور کل کو آپ کے پیسے آپ کو نہ ملے، یہ بھی ایک سین ہو سکتا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی سیفٹی کے لیے میں آج بتا رہا ہوں۔ تو اکاؤنٹس کے حوالے سے لوگوں کے کافی سارے سوال ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ ساری چیزیں آپ نے جب کر لینی ہیں تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے لیے بچت اسکیم سوٹ کون سی کر رہی ہے۔ تو اب اس سینیریو میں جو آج کل پرافٹ ریٹس کم ہو چکے ہیں اور لوگ سرچ کر رہے ہیں کہ ہمیں کہاں پہ انویسٹ کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ تو ریگولر انکم سرٹیفکیٹ میں اٹکے ہوئے ہیں، اگر وہ پیسے نکالتے ہیں تو کچھ کٹوتی ان کی لگتی ہے، اگر نہیں نکالتے تو پرافٹ بہت کم ہے۔ تو یہ سین ہے۔ بہرحال انہوں نے جب بھی انویسٹ کیا ہوگا اس وقت کا ان کا پرافٹ جب تک میچور نہیں ہوتا سرٹیفکیٹ اس وقت تک چلتا رہے گا، چاہے اب کم بھی ہو رہا ہے تو ان کا کم نہیں ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں کہ اب انویسٹ کون سی اسکیموں میں کرنا چاہیے۔ اگر فار ایگزامپل آپ کے سرٹیفکیٹس میچور ہو رہے ہیں یا آپ کے اکاؤنٹس جو ہیں سیونگ اکاؤنٹ میچور ہو رہے ہیں، تو اس وقت آپ کو چاہیے کہ آپ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں انویسٹ کریں۔ ایک تو جو مسئلہ ہے، لوگ جو ہے سود اور حلال حرام کا پوچھتے ہیں، وہ بھی ٹینشن ختم ہو جاتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ یہاں سے پرافٹ بھی اچھا حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس میں آپ انویسٹ کر لیتے ہیں تو آپ کو ماہانہ بیس پہ منافع ملتا ہے، اور کچھ مجھے سوالات آ رہے ہوتے ہیں ویڈیو میں ساتھ ساتھ وہ بھی ڈسکس کر لیتا ہوں۔ تو یہاں پہ ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ جو کنونشنل سیونگ اسکیمیں ہیں ان کا منافع آپ کا کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ میں آتا ہے، اور جو سروا کی ہیں اس میں سروا ٹرم اکاؤنٹ کی 3 اسکیمیں ہیں، 1 سال 3 سال اور 5 سال والی، اس کا منافع جو ہے آپ کے سیسا میں آتا ہے یا سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں آتا ہے۔ تو اگر آپ نے انویسٹی سیونگ میں کیا ہوا ہے تو اس کا منافع ہر مہینے 1 تاریخ کو آپ کے اسی اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے، سیسا اکاؤنٹ میں۔ تو وہاں پہ اب پہلے میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی کمپاؤنڈنگ والی، اگر سمپلی اگر قومی بچت سے آپ پوچھیں گے نا کمپاؤنڈنگ اس کے اوپر ہے تو وہ کہیں گے کہ نہیں ہے، لیکن جب آپ کا پیسہ مہینے بعد اس کو پرافٹ لگ کے پھر پیسہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ جاتا ہے تو وہ آپ کے ایسٹس کی صورت میں دوبارہ سے انویسٹ ہو جاتا ہے۔ اور فار ایگزامپل جیسے کہ میں آپ کو ایک مثال دوں، اگر آپ نے 50 لاکھ انویسٹ کیا ہے اور اس کا تقریباً 50-60 ہزار منافع لگا، تو پہلے مہینے کا جو منافع ہوگا اب 50 لاکھ کے ساتھ 50 ہزار اور اگر جڑ گیا تو وہ 50 لاکھ 50 ہزار ہو جائیں گے، تو ان کا منافع اگلے مہینے لگے گا۔ تو اس طرح یہ سینیریو جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، اور ڈیلی بیس پہ اس کا منافع ہے۔ پھر اس میں کوئی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نہیں ہیں کہ آپ اس میں سے پیسے نکال لیں تو کوئی فیس لگے گی یا کوئی پابندی ہے، کسی بھی وقت آپ آ کے پیسے نکال سکتے ہیں، اور اس میں دوبارہ آپ کو انویسٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ میرے پاس ایک آج بھی کال آئی تھی تو میں مینشن کرنا چاہوں گا، وہ اوورسیز میں بھائی رہتے ہیں، تو وہ سوچتے ہیں کہ بھئی اگر میں فار ایگزامپل آج یہاں پہ انویسٹ کرتا ہوں پھر اوورسیز چلے جاتے ہیں تو پھر ہمیں ایک ٹائم پیریڈ کے لیے جو فکس بچت اسکیم ہوگی اس میں ہمیں یہ ہوتا ہے کہ جب بھی وہ میچور ہوگی ہمیں پاکستان آنا پڑے گا، پیسے نکالنے پڑیں گے، دوبارہ انویسٹ کرنے ہیں، یا جو بھی سین ہو۔ تو ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے بھی آپ کو یہ سیسا جو ہے ایک فائدہ مند اکاؤنٹ ہے۔ تو یہ چیزیں آپ ہمیشہ نوٹ رکھا کریں۔ باقی آپ لوگوں کے کمنٹس آتے ہیں، آپ چینل کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے ساتھ جتنا ہو سکے رابطے میں رہوں، لیکن یہ چیزیں کہ میرا پرائیویٹ اپنا بزنس بھی ہے تو میں جو مشکل ہوتا ہے سب لوگوں کے فون پک کرنا یا کمنٹس کا رپلائی کرنا یا واٹس اپ گروپ پہ سب کو رپلائی کرنا۔ واٹس اپ گروپ میں تو تمام لوگ ایک دوسرے کو رپلائی کرتے رہتے ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں گروپ کو، تو وہ ایک اچھی چیز ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ کبھی کچھ چیزیں میرے بھی نالج میں نہیں ہوتی تو دوسرے لوگوں کی ہوتی ہیں جو ڈیلی بیس پہ آ جا رہے ہوتے ہیں قومی بچت، تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر دیتے ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اور صحیح انفارمیشن، میرے پاس اور بھی بہت سارے سورس ہیں الحمدللہ ارننگ کرنے کے لیے، صرف یوٹیوب چینل نہیں ہے۔ تو میری کوشش رہے گی کہ انشاءاللہ تعالی جب تک ہم اس چینل کے اوپر کام کرتے رہیں گے آپ لوگوں کے لیے صرف اور صرف صحیح انفارمیشن ہی شیئر کرتے رہیں گے، اور آپ لوگ سپورٹ کرتے ہیں، بہت شکریہ۔ اور ویب سائٹ کو بھی بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں، وزٹرز کافی سارے مجھے جو ہے
ویب سائٹ کے اوپر ڈیلی 4-5 ہزار لوگ وزٹ کرتے ہیں. یہ ایک نئی ویب سائٹ کے لیے یہ بھی بہت ایک سکسیزفل چیز ہے. تو میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ کنٹینٹ لوگوں کے فائدے کے لیے ہو، اس سے لوگوں کو فائدہ ہو. جو قومی بچت کے حوالے سے انفارمیشن ہو، پرائز بانڈز کے حوالے سے جو انفارمیشن ہو، میں اپنی ویب سائٹ پہ شیئر کرتا رہتا ہوں. ویب سائٹ کا ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوا، آپ بھی وزٹ کر سکتے ہیں. باقی آپ کا فیصلہ ہے، آپ سیسا میں انویسٹ کرنا چاہیں یا کسی اور بچت اسکیم میں. لیکن ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں، اگر آپ کو قومی بچت میں جا کے صحیح کوئی گائیڈ نہیں کر رہا تو آپ سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. ویب سائٹ کے اوپر جو ہے بہت ساری انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. لوگوں میں بہت اچھے لوگ کام کر رہے ہیں، یوٹیوب کے اوپر بھی اچھے لوگ کام کر رہے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ سارے فراڈیوں اور فیک ویڈیوز سارا دن لگائیں. اچھے لوگ بھی کام کر رہے ہیں، اچھی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں. تو یہاں پہ ہم اس ویڈیو کو کلوز کریں گے. انشاءاللہ نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.